آپ کی زندگی میں آنے والی پریشانیاں، موجودہ پریشانیاں ختم کر دے گا۔ یہ ایک ایسی پاورفل دعا ہے، جس نے بھی پڑھی مرادوں سے جھولیاں بھر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا ہے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ اپنی خیر و عافیت کے سائے میں رکھے اور آپ کو کامیابیاں نصیب فرمائے۔ سلامت رہیں، آباد رہیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر آپ اس دعا کو پڑھنا اپنا معمول بنا لیں گے تو آپ کی زندگی سے پریشانی، مشکل نام کی چیز نکل جائے گی، آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی، مصیبتیں آنے سے پہلے ہی ٹل جائیں گی۔ پریشانی آپ کو کوئی بھی ہو سکتی ہے، آپ بے روزگار ہیں، جاب نہیں مل رہی، روزگار کا بندوبست نہیں ہو رہا، انکم نہ ہونے کے برابر ہے، آپ اپنی انکم کو بڑھانا چاہتے ہیں، آپ خوشحال ہونا چاہتے ہیں، تو اس وظیفے کو ضرور پڑھیں، آپ کی محنت ضرور رنگ لائے گی۔ آج جو دعا ہم بتا رہے ہیں، اگر آپ اس دعا کو کامل یقین سے پڑھ لیں گے تو اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے گا، آپ کی زندگی میں آنے والی پریشانیاں، موجودہ پریشانیاں ختم کر دے گا۔ یہ ایک ایسی پاورفل دعا ہے، جس نے بھی پڑھی مرادوں سے جھولیاں بھر لیں۔ یہ دعا ہر حال میں قبول ہو جاتی ہے۔ عمل کیا ہے، صدقہ کیا دینا ہے، عمل پڑھتے وقت کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے، یہ ساری تفصیل اس ویڈیو میں گوش گزار کریں گے۔ کائنڈلی ویڈیو کو مکمل آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ آپ جب وظیفہ پڑھیں گے تو ان دنوں نماز پنجگانہ لازمی پڑھنی ہے، اور صبح کی نماز کے بعد ایک بار سورۃ رحمان اطمینان و سکون سے تلاوت کرنی ہے۔ یہ عمل آپ کے رزق کی تنگی، مالی تنگ دستی سے بھی نجات دلائے گا۔ یہ عمل خواتین اپنے گھر میں بیٹھ کر پڑھ سکتی ہیں، اور مرد حضرات مسجد میں بھی پڑھ سکتے ہیں اور گھر پر بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ دوران وظیفہ ہی آپ کو عمل کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ عمل سے فوری رزلٹ حاصل کرنے کے لیے ایک تو عمل کو صدقے دل سے پڑھیں، اور دوسرا عمل کی تعداد میں کوئی کمی بیشی نہ کریں، اور تیسری بات، شروع کرنے سے پہلے صدقہ ضرور دیں۔ صدقہ ادا کیے بغیر عمل کو ہرگز شروع نہ کریں۔ اگر آپ نے عمل اسی طریقے سے پڑھ لیا تو آپ جس مقصد کے لیے بھی وظیفہ پڑھیں گے آپ کو یقینی کامیابی ملے گی، اور ضرور ملے گی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، کائنڈلی ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا، ایسا نہ ہو کہ آپ بھول جائیں۔ بروز جمعرات ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے مقصد کی نیت کر کے 3 غربا کو 1 وقت کا کھانا کھلا دیجیے گا۔ اگر آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے تو عمل شروع کرنے سے پہلے کسی ایک بھوکے مستحق کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دینا، اور اسی دن مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد یہ دعا، یا کافی المہمات 313 بار، اول آخر 7 بار درود شریف آج انکساری سے پڑھنا شروع کر دیں۔ عمل پڑھتے وقت آپ کا مقصد آپ کے ذہن و دل میں موجود رہے۔ عمل ختم ہونے کے بعد اپنے رب کے حضور اپنی پریشانی جلد از جلد ختم ہو جانے کی دعا مانگ لینا۔ اس عمل کو صرف 3 دن تک پڑھنا ہے۔ یہ انتہائی مختصر اور آسان عمل ہے، مگر اس کے رزلٹ لاجواب ہیں۔ آپ کو اس عمل کے فوری رزلٹ ملیں گے۔ آپ کی پریشانی، آپ کی مشکل جیسی بھی ہوگی، ختم ہو جائے گی، یا پریشانی ختم ہونے کے اسباب بن جائیں گے۔ جب آپ کو پریشانی سے نجات مل جائے تو حسب حیثیت کسی کار خیر میں حصہ ڈال دیجیے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی پریشانی کو جلد از جلد دور فرما دے، اور آپ کو حالت امن عطا کرے۔ آئندہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔